بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج میں اپنے تمام بھائیوں بہنوں کو ایک خاص لہسن کا عمل بتانے جا رہا ہوں جسے بہت سے لوگ اپنی زندگی میں برکت، خوشحالی اور سکون حاصل کرنے کے لیے کرنا چاہتے ہیں. تو ان کے لیے آج کا یہ عمل بہت ہی زیادہ آسان، مجرب اور مؤثر ترین عمل ہے جس میں آپ لوگوں نے سورہ کوثر کو لہسن کے اوپر پڑھ کر دم کر دینا ہے. اس عمل کے ذریعے اللہ کی مدد اور فضل کو اپنی زندگی میں لانے کے لیے جب اس عمل کو کر لیں گے انشاءاللہ اپنی آنکھوں سے معجزات دیکھ لیں گے. یقین کیجئے یہ عمل نہ صرف آپ کے رزق میں اضافہ کا ذریعہ بنے گا بلکہ اللہ کی رحمت سے مالی مشکلات میں کمی اور زندگی میں آسانیاں پیدا ہو جائیں گی. آج میرے جو بھائی جو بہنیں در در کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں، اپنے آس پاس لوگوں سے باتیں سن رہے ہیں، غربت کی وجہ سے ہر طرح کے مالی حالات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، باتیں سننی پڑ رہی ہیں، کرائے کے مکان میں رہنا پڑ رہا ہے، گھر کے اخراجات اتنے زیادہ بڑھ چکے ہیں کہ کہیں سے بھی رزق دولت کا انتظام نہیں ہو رہا. ہر کوئی گلی میں آتے جاتے باتیں سناتا ہے، کوئی عزت کی نگاہ سے نہیں دیکھتا، کوئی پیار محبت سے نہیں دیکھتا. آج ان کے لیے یہ عمل کسی رحمت سے کم نہیں ہے، مالی مشکلات سے نکلنے سے کم نہیں ہے. انشاءاللہ اس کی برکت سے زندگی میں ایسی ایسی جگہ سے رزق دولت آنا شروع ہوگا آپ کبھی سوچ بھی نہیں سکیں گے. لہسن اور سورہ کوثر کا یہ بہت ہی خاص عمل ہے اور ان دونوں کا آپس میں بہت ہی گہرا تعلق ہوتا ہے، خصوصی تعلق ہوتا ہے، کیونکہ لہسن جو ہے قدرت کی طرف سے ایک انمول تحفہ ہے. یہ بھی اللہ کی پیدا کی ہوئی چیز ہے. یہ نہ صرف جسمانی بلکہ روحانی فوائد بھی رکھتا ہے. یہ پاکیزگی اور حفاظت کا ذریعہ سمجھا جاتا ہے. اس کو ہم لوگ اکثر اپنے گھر کے کھانوں میں تو استعمال کرتے ہی ہیں اور آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ کھانے میں لہسن کی خوشبو بہت ہی زیادہ کھانے کو دوبالا کر دیتی ہے. جس طرح لہسن کی خوشبو کھانے کو مزیدار بنا دیتی ہے، اسی طرح دوسری جانب سورہ کوثر ایک بہت ہی مختصر مگر انتہائی بابرکت صورت ہے جو اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل کی. اس صورت کی برکت سے اللہ نے اپنے بندوں کو اپنے خزانے سے بے پناہ رحمتیں اور نعمتیں عطا کی ہیں. اسی وجہ سے اس سورہ کے ذریعے جو بھی لوگ طرح طرح کے وظائف کرتے ہیں ان وظائف میں بہت ہی زیادہ اثر ہوتا ہے، بہت ہی زیادہ دم ہوتا ہے، کیونکہ یہ جو سورہ مبارکہ ہے اس کی برکت سے اللہ پاک نے اپنے بندوں کو خزانوں سے نوازا، اپنی رحمتیں نازل فرمائی، نعمتیں عطا کی. تو اس سورہ مبارکہ کو جہاں پر پڑھا جاتا ہے، جس چیز پر بھی پڑھا جاتا ہے، اس میں ایسی برکت پیدا ہو جاتی ہے کہ انسان دنگ رہ جاتا ہے. اس عمل کو کرنے کا پورا طریقہ آپ کو بتاؤں گا، اس کو آپ نے بڑے غور سے سن لینا ہے تاکہ کسی طرح کی کوئی بعد میں پریشانی نہ ہو، کسی طرح کی کوئی مشکل پیش نہ آئے. دوستو اس کو کرنے کا جو طریقہ ہے وہ اس طرح سے ہے کہ سب سے پہلے باوضو ہو جائیں. وضو کے بغیر اس عمل کو نہیں کرنا. وضو پاکیزگی کی علامت ہوتی ہے اور اس عمل کے لیے ضروری ہے کہ آپ خود کو پاک صاف رکھیں. ایک عدد لہسن کو آپ نے اپنے سامنے رکھ لینا ہے. کسی بھی جگہ پر، پاک جگہ پر بیٹھ جائیں، وہاں پر ایک لہسن اپنے سامنے رکھیں اور اللہ پاک کے نام کے ساتھ اس نیت کے ساتھ عمل کا آغاز کریں کہ اللہ آپ کی زندگی میں آسانیاں پیدا فرمائے، رزق میں برکت پیدا فرما دے اور مالی مشکلات دور فرما دے. اللہ پاک کا ایک اسم مبارک یا اللہ، جو کہ اللہ پاک کا ذاتی اسم مبارک ہے، اس اسم مبارک کے ساتھ آپ نے اس عمل کا آغاز کرنا ہے کہ کم سے کم 10 مرتبہ یا اللہ پڑھ لیں. وہ پڑھ لینے کے بعد لہسن آپ کے سامنے پڑا ہوگا، اب اس کے اوپر آپ نے 44 مرتبہ سورہ کوثر پڑھنی ہے. سورہ کوثر کی قرات، اس کی تلاوت خلوص دل کے ساتھ اور سکون کے ساتھ کریں اور ہر مرتبہ اللہ کی نعمتوں کا تصور کریں. جب بھی سورہ کوثر مبارک کی تلاوت کر رہے ہوں تو آپ کے ذہن میں اللہ کی نعمتوں کا تصور ہونا چاہیے کہ اللہ پاک نے کتنی کتنی عظیم نعمتیں پیدا کی ہیں. جب ان نعمتوں کا تصور کر کے آپ سورہ کوثر پڑھیں گے اور اس کی تلاوت کریں گے اور 44 مرتبہ پڑھ کر اس کے بعد اس لہسن کے اوپر آپ نے دم کر دینا ہے. دم کا مطلب یہ ہے کہ پڑھائی جو کی گئی ہے اس کا
اس آیات کا جو اثر ہے وہ لہسن کے اوپر چلا جائے، اس میں منتقل ہو جائے، اس لیے دم کیا جاتا ہے۔ پھر اس لہسن میں ایسی قوت طاقت آ جائے گی، پاور آ جائے گی کہ اس کو آپ دم کیے ہوئے لہسن کو چاہے اپنے ساتھ رکھ لیں، چاہے اپنے پرس میں رکھ لیں، یا اپنے کمرے میں کسی جگہ پر رکھ دیں۔ کچھ لوگ اسے کھانے میں بھی شامل کرتے ہیں تاکہ اللہ کی برکتیں اس کے رزق میں شامل ہوں۔ آپ لوگ ان چار پانچ طریقوں میں سے کو اپلائی کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے لہسن کو اپنی پاکٹ میں رکھ لیں، اپنے پرس میں رکھ لیں۔ اس کے علاوہ کمرے میں کسی ایسی جگہ پر رکھ دیں کہ جہاں پر آپ کو لگتا ہو کہ یہ جگہ رکھنے کے لیے بہتر ہے، جیسے کہ الماری میں رکھ لیں، الماری کے اوپر رکھ دیں، کسی اونچی جگہ پر رکھ دیں۔ کچھ لوگ اس کو کھانے میں بھی استعمال کرتے ہیں، کھانے میں بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اس سے فائدے یہ ہوں گے کہ پرس میں رکھیں گے، پرس سے کبھی رزق دولت کی کمی نہیں آئے گی۔ اگر گھر میں رکھ دیں گے، گھر سے ہر طرح کی نحوست بھاگ جائے گی، ہر طرح کی بے برکتی ختم ہو جائے گی، کسی طرح کی گھر میں نحوستیں داخل نہیں ہو پائیں گی۔ اگر کھانے میں استعمال کر لیں گے، ہر طرح کی بیماریاں ختم ہو جائیں گی، ایک دوسرے کے درمیان پیار محبت پیدا ہو جائے گا۔ اس عمل کے فوائد بے شمار ہیں، یہ تو میں نے آپ کو چند بتائے ہیں۔ اکثر لوگوں نے اس عمل کو جب بھی کیا، ان کی زندگی میں حیرت انگیز تبدیلیاں آ گئیں۔ یہ عمل نہ صرف آپ کے رزق میں اضافے کا باعث بنتا ہے، بلکہ زندگی کے دوسرے کاموں میں، کسی بھی طرح کا کوئی کام ہو، اس میں سکون آ جاتا ہے، خوشحالی آ جاتا ہے، آتی ہے۔ اللہ کی مدد سے آپ کے سارے مالی مسائل حل ہو جائیں گے، کاروبار میں برکت آ جائے گی، رشتے مضبوط ہو جائیں گے۔ جن کے رشتے نہیں ہو رہے وہ اس کو کھانا استعمال کر دیں، اس کو کھانا استعمال کر لیں، کھانوں میں استعمال کر لیں، ان کے رشتے ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اس عمل کو کرنے کے بعد آپ خود محسوس کریں گے کہ آپ کی دعائیں جلد قبول ہو رہی ہیں۔ یہ عمل اللہ کی قربت حاصل کرنے کا ایک ذریعہ ہے، اور اس کے ذریعے آپ کی روحانی طاقت بڑھ جائے گی۔ جیسے ہی آپ اس کو کرنا شروع کریں گے، جو دل میں دعا ہوگی، جو مانگے گے، اللہ پاک اس کو پورا فرمانا شروع کر دیں گے۔ اس عمل کو کرتے وقت دل میں اخلاص رکھیں اور اللہ کی ذات پر مکمل بھروسہ کریں۔ یہ عمل روزانہ بھی کیا جا سکتا ہے، یا ہفتے میں چند دن بھی کیا جا سکتا ہے، لیکن یاد رکھیں ہر عمل میں استقامت بہت ضروری ہے۔ ایسا نہیں کہ ایک دن کیا، بعد میں بھول گئے، گیا ہی نہیں اور سوچا کہ کافی اثر نہیں ہو رہا، کوئی نتیجہ نہیں مل رہا۔ اس کو کریں، ہفتے میں دو دن کر لیں، تین دن کر لیں، اور ہمیشہ اللہ سے دعا کریں کہ وہ آپ کی کوششوں کو قبول فرمائے اور آپ کے لیے بہترین نصیب لکھ دے۔ انشاءاللہ اس کا نتیجہ دیکھ کر آپ لوگ حیران رہ جائیں گے۔ زندگی میں خوشحالی اور دولت کی جو لوگ خواہش رکھتے ہیں، اگر آپ خلوص دل کے ساتھ یہ عمل کریں گے تو انشاءاللہ آپ اپنی زندگی میں بہت جلد تبدیلیاں محسوس کریں گے۔ اللہ پر یقین اور بھروسہ رکھیں، اور اس عمل کے ذریعے اللہ کی برکت کو اپنی زندگی میں شامل کر لیں۔ وہ میرے ساتھ مل کر سب لوگ اس عمل کو پڑھ لیجئے اور اس کی تلاوت کر لیجئے۔ چلیے شروع کرتے ہیں، میرے ساتھ مل کر اس کو پڑھ لیجئے۔ انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانہر ان شانیک هو الابتر۔ انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانہر ان شانیک هو الابتر۔ انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانہر ان شانیک هو الابتر۔ انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانہر ان شانیک هو الابتر۔ انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانہر ان شانیک هو الابتر۔ انا اعطیناک الکوثر فصلی لرب
رَبِّكَ وَانْهَرْ إِنَّ شَانِيَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ إِنَّا أَعْتَيْنَاكَ الْكَوْثَرُ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْهَرْ إِنَّ شَانِيَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ إِنَّا أَعْتَيْنَاكَ الْكَوْثَرُ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْهَرْ إِنَّ شَانِيَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ إِنَّا أَعْتَيْنَاكَ الْكَوْثَرُ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْهَرْ إِنَّ شَانِيَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ إِنَّا أَعْتَيْنَاكَ الْكَوْثَرُ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْهَرْ إِنَّ شَانِيَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ